خنہ کے عالم نے فرمایا وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ اللہ اپنے نبی کو فرما رہے ہیں او میرا محبوب پیغمبر وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ کتاب سے مراد قرآن مجید ہے فرمایا وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ آج بھی پڑھا جا رہا ہے آمنہ کے لال نے بھی پڑھا اور قیامت کی صبح تک پڑھا جائے گا پروردگار عالم کا یہی آرڈر ہے فرمایا وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ اونچی اونچی بولی خلیل دوست کو کہتے ہیں نا دوست اپنے دوست کے ذکر میں بلکہ اپنے محبوب کے نام کی محبت میں جو ڈوبا نا کہا یہ جتنا مال کھڑا ہے آدھا لے لے میرے یار دا ذکر ہے کہ میری موڑ کر فرمایا سبوح آپ میرے ساتھ لکھی ہوتی ہے تراویوں کی دعا فرمایا سبوح قدوس ربنا ورب الملائکہ عقیدہ بنا رہے ہیں فرمایا ساری تسبیحیں اسی کی ساری تقدیس اور بزرگی اسی کی کس کے لیے فرمایا ربنا جو ہمارا رب ہے ورب الملائکہ اور فرشتوں کا رب ہے انہوں نے پھر قریب بلایا فرمایا بڑا مزہ آیا ہے یہ جتنا مال کھڑا ہے یہ بھی تو لے لے اور جتنے میرے غلام ہیں وہ بھی تو لے لے پر کر ذکر رب